रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाए थे, औरत की क्या कैफियत थी, मज़दूरों की क्या हालत थी, किसान की क्या हालत थी। औरत को विरासत का कोई हिस्सा नहीं मिलता था। औरत के मखसूस अयाम में वो घर में नहीं रह सकती थी। औरत को लोग जंगल में बांध देते थे। अरब के अंदर रिवाज था कि बच्ची पैदा होती इसको जिंदा दाल फन कर दिया जाता था। और कैसर व कसरी के अंदर रिवाज था कि लड़की जवान होती इसे बड़ी ख्वाहिशात का निशाना बनाया जाता। ऐसे वक्त में कि औरत बाजार की जिन्स रह गई थी। ऐसे वक्त में जब बच्ची पैदा होती हो इसे दफन कर दिया जाता हो। ऐसे वक्त में जब औरत को विरासत का कोई कानून ना मिलता हो, औरत की कोई हैसियत मुतय्यन नहीं थी। औरत एक इस्तेमाल शुदा कपड़े की चीज़ थी। औरत जिनसी ख्वाहिशात की अलामत थी। औरत ख्वाहिशात नफसानी का एक मरकज़ पानी कर रह गई थी। और औरत को सिर्फ दुनियावी होश और पूरी करने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। आज सारी दुनिया कहती है कि इस्लाम ने औरत को अंदर बंद करके रख दिया है। मेरे बहन भाइयों, आओ मैं तुम्हें 14 सदियों पहले, बल्कि 14 सदियों से भी पहले की सरोकसरी की कैफियत बताना चाहता हूँ कि औरत को बाजार में खड़ा करके इसकी बोलियां लगती थी। इसके हसन को लोग देख के बड़ी ख्वाहिशात का निशाना बनाना चाहते थे। और बच्ची पैदा होती तो अरब में इसको जिंदा दफन कर दिया जाता था। अंधेरा ही अंधेरा था। औरत के लिए कोई जिंदगी नहीं थी। औरत के लिए कोई आसरा न था। औरत के लिए कोई उम्मीद की किरण न थी। औरत के सामने कोई रोशनी न थी। मेरे भाई और बहनों, ऐसे वक्त में दुनिया के सबसे बड़े सरदार रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए। और मेरे नबी दरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और दुनिया के लोगों, औरत को आम समझने वालों, औरत की 4 हैसियतें हैं। औरत अगर तेरी बेटी है तो तेरी इज्जत है। औरत अगर तेरी बहन है तो तब भी तेरी आबरू है। औरत अगर तेरी बीवी है तो इसका खर्चा तेरे जिम्मे वाजिब है। और औरत अगर माँ है तो इसके कदमों के नीचे जन्नत है। वो जन्नत जिस जन्नत की तलाश में सारी कायनात मारी मारी फिरती है। इसी साल की इबादत बुजुर्ग करता है कि मुझे जन्नत मिल जाए। कुतब इबादत करता है कि मुझे जन्नत मिल जाए। अब्दाल इबादत करता है कि मुझे जन्नत मिल जाए। लेकिन 1400 साल पहले इसी जन्नत को माँ के कदमों के नीचे मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करार दे चुके हैं कि जो औरत ख्वाहिशात नफसानी की चीज़ थी, इसी औरत के कदमों के नीचे जन्नत बनाने वाले वो मेरे प्यारे भी हैं। जब औरत के लिए भी रहमत का पैगंबर बनकर आए। मेरे भाई व बहनों, अरबों में रिवाज था कि बच्चियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था। मक्के में भी रिवाज था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में एक शख्स आया और कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मुझे माफ़ी मिल सकती है? रसूल अकरम दरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तूने क्या किया है? इसने कहा, मेरा बहुत बड़ा गुनाह है, इंसानों से भी बड़ा गुनाह, ज़मीनों से भी बड़ा गुनाह, इतना बड़ा गुनाह मैंने किया, क्या मुझे माफ़ी मिल सकती है? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तूने ज़ना किया है। इसने कहा, ज़ना से भी बड़ा गुनाह। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तूने शराब पी है। इसने कहा, शराब से भी बड़ा गुनाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तूने जो अकीला। इसने कहा, जुए से भी बड़ा गुनाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन सा ऐसा गुनाह है जो आसमानों से भी बड़ा है, ज़मीन से भी बड़ा, कायनात से भी बड़ा है? तो इसने कहा, ए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अबू जहल का पैरोकार था। मैं अबू जहल का मानने वाला था। मेरे इलाके में भी अबू जहल का ये दस्तूर था कि बच्ची पैदा हो जाती तो इसे जिंदा दफन कर दिया जाता। मेरे घर में कोई औलाद ना थी। 14 साल बीत गए। 14 साल के बाद एक बच्ची पैदा हुई तो मेरी बीवी ने कहा, पहली औलाद है, हम इसको जिंदा दफन नहीं करेंगे। हालांकि हुकूमत का ऐलान था, अबू जहल का ऐलान था कि बच्ची को दफन कर दिया जाए, कहीं बड़ी होकर इसको कोई लेने ना जाए, कोई हमारा दामाद ना बन जाए, कोई हमारी नाक काटने वाला ना जाए। तो मैंने फैसला किया कि बच्ची को जिंदा दफन नहीं करेंगे। 2 साल बीत गए, 3 साल, 4 साल, बच्ची भागने लगी। बच्ची हमें बहुत प्यारी लगती थी। जब मैं घर जाता तो अच्छी मेरे सीने से चमट जाती कि मेरी सारी थकावट दूर हो जाती थी। मेरे मुसलमान भाइयों और बहनों, जिनके घरों में बच्चियां होती हैं,
ان کو پتا ہے کہ باپ کی بیٹیوں سے کتنی محبت ہوتی ہے اور بیٹیوں کو باپ سے کتنا پیار ہوتا ہے۔ یہ 4-5 سال کی بچی روزانہ باپ کے سینے سے چمٹ جاتی ہے، لیکن ایک دن وہ کہتا ہے، مکہ کے چوک پر ابو جہل نے میرا گریبان پکڑ لیا۔ اس نے کہا، تیرے گھر میں بچی ہے اور تو اس کو دفن نہیں کرتا، آج ہی میرے کارندے آئیں گے اور اس کو دفن کر دے گی۔ میں نے وعدہ کر لیا کہ میری کل کوکھیں ناک نہ کٹ جائے۔ میں گھر آیا، میں نے نیت کر لی، ارادہ کر لیا کہ آج ہی بچی کو زندہ دفن کر ڈالوں گا، آج ہی اس کو تطیف کر دوں گا، آج میں اسے اپنی آنکھوں سے جدا کر دوں گا۔ میں نے فیصلہ کر لیا۔ میں نے اس کی ماں کو نہیں بتایا، صرف یہ کہا، اس کو تیار کر دے، اس کو اس کے ماموں کے پاس لے جاؤں گا، اس کو وہاں چھوڑ آؤں گا، کہیں ابو جہل کے جلاد آ کر اس کو ذبح نہ کر ڈالے۔ اس کی ماں نے تیار کر دیا، اس کو 2 پٹا پہنایا، اس کے کپڑے بدلے، اس کو غسل کرایا، اس کی آنکھوں میں سرما لگایا۔ میں جب چلنے گا تو اس کو میں نے اپنے ہاتھوں میں اٹھایا اور سینے پر رکھا، اٹھا کر لے جانے لگا۔ ایک کدال جو دروازے کے پاس تھی وہ بھی میں نے اٹھائی۔ اس کی ماں کو پتہ نہ چلا، وہ سمجھتی رہی کہ میرے بھائی کے پاس یعنی اس کے ماموں کے پاس لے جا رہا ہے، لیکن کہتا ہے، میرے دل میں برائی کی، میں بچی کو اٹھا کر جنگل میں لے گیا، پہاڑوں پر لے گیا۔ وہ بچی کہتی ہے، ابا جان، اس علاقے میں تو میرے ماموں کا گھر نہیں ہے۔ وہ پریشان ہو گئی، میں نے اس کے منہ پر توانچہ مارا، وہ خاموش ہو گئی۔ پہاڑ کے دامن میں نے اس کی قبر کھودنا شروع کر دی۔ میں قبر کھودتا تھا، وہ بچی کہتی تھی، ابا جان کیا کرتے ہو؟ میں نے کہا، خاموش ہو جاؤ۔ وہ خاموش ہو گئی۔ جب میں قبر کھود رہا تھا، اس کو نے پتا تھا یہ گڑھا میرے لئے کھودا جا رہا ہے۔ اس بچی نے 2 پٹا میں مٹی ڈالی اور میرے ساتھ گڑھا کھودنے میں مددگار ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد اس کو اٹھا کر جب میں نے اس گڑھے میں رکھا تو وہ بچی رو پڑی اور رو کر کہنے لگی، ابا جان، اگر اسی طرح مجھے زندہ دفن کرنا تھا، مجھے گھر میں بتا یتے میں اپنی ماں کو آخری سلام تو کر کے آ جاتی۔ جب یہاں تک وہ پہنچا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ سارے صحابہ رو پڑے، کیوں روئے؟ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیوں روئے؟ اس لیے اس لکھا، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیغمبر رحمت تھے۔ پیارے نبی کی آنکھوں سے موتیوں کی طرح آنسو بہہ رہے تھے۔ وہ آدمی کہتا جا رہا تھا، اے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس بچی کو اٹھا کر جب میں گڑھے میں رکھنے لگا، بچی رو پڑی۔ میں نے اس کی پکار کو نہیں دیکھا، میں اس کو رکھنے لگا تو بالآخر وہ بچ کہتی ہے، ابا جان مجھے چھوڑ دے، میں ساری زندگی تیرے گھر نہیں آتی، میں ساری زندگی اس علاقے میں نہیں آتی، میں جنگلوں میں وقت گزار کر اپنا گزارا کر لوں گی، میرا جرم تو کوئی نہیں، میرا قصور تو کوئی نہیں، میں نے تیرے حکم کی بھی خلاف ورزی نہیں کی۔ وہ چیختی رہی، لیکن میرے دل میں ابو جہل کا ڈر تھا۔ میں نے بچی کو قبر میں ڈال دیا اور اس کے سینے پر ایک بھاری چٹان رکھ دی اور اس کی آواز ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گئی، اے دنیا کے سردار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج میں آپ کے دروازے پر آیا ہوں، کیا میرا یہ گناہ معاف ہو سکتا ہے؟ جس دن سے اس بچی کو میں نے گھر میں رکھا، اس دن کے بعد روزانہ خواب میں وہ بچی مجھے ملتی ہے اور میرے سامنے کہتی ہے، ابا جان قیامت کا دن ہوگا، اللہ کی عدالت ہوگی، میرا ہاتھ ہوگا، تیرا گریبان ہوگا، اور میں کہوں گی، بھائی جان قتلت، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج 40 دن ہو گئے، مجھے نیند نہیں آتی، میں آپ کے دروازے پر آیا ہوں اس لیے کہ آپ رحمت دو عالم ہو، رحمت العالمین ہو، اتنے بڑے گناہ کی مجھے معافی مل سکتی ہے۔ میرے بھائیوں، میرے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی باتیں سن کر رو رہے ہیں، صحابہ رو رہے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے موتیوں کی طرح آنسو جھڑ رہے ہیں۔ میرے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، او نوجوان، تو نے بڑا ظلم کیا، تو نے عرش ہلا دیا، تو نے زمین ہلا دی، تو نے پہاڑ پلا دیے، تجھے ترس نہیں آیا؟ جب وہ بچی روتی تھی تو نے ہاتھ کیوں نہیں روکا؟ جب تو نے اسے قبر میں اتارا ہوا رو رہی کی تو نے ہاتھ کیوں نہیں روکا؟ جب تو نے اس کے سینے پر پتھر رکھا تجھے ترس نہیں آیا؟ وہ معصوم جان تڑپتی رہی تو ظلم کرتا رہا، لیکن یاد رکھ میں ایک رحمت للعالمین ہوں، اگر آج تو سچے دل سے توبہ کر کے میرا کلمہ پڑے گا، میں اتنی بڑی رحمت لے کر آیا ہوں کہ وہ رحمت اس گناہ سے بہت بڑی ہے، اس زیادتی سے بہت بڑی ہے،
اتنی ہی بڑی رحمت لایا ہوں کہ توسے دل سے کلمہ پڑے گا تو میں اس گناہ پر معافی کی چادر پھیر دوں گا، اور یا درک آئندہ قیامت تک کے لیے میں اعلان کرتا ہوں کہ میری امت میں جو 2 بچوں کی تربیت کر کے جوان کر کے ان کی اچھی طرح شادیاں کرے گا، میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی جنت کا اعلان کرتا ہوں، اس لیے کہ میں عورت کے لیے، بچیوں کے لیے، دکھی بچیوں کے لیے جو بے گورکفن قبروں میں اتار دی گئیں، میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے لیے بھی رحمت کا پیامبر بن کر آیا ہے۔ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، کہ اے نبی ہم نے تمہیں تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ خصوصیات مصطفیٰ جلد 4 صفحہ 115۔